شہید قوال امجد صابری کے مبینہ قاتل کی تصویر منظر عام پر آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ملزم عمران صدیقی کا ایک سیاسی جماعت سے تعلق ہے۔ ملزم نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر 22 جون کو لیاقت آباد انڈر بائی پاس کے قریب امجد فرید صابری کو موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم نے تفتیشی اداروں کے سامنے اپنے ساتھیوں کے نام سمیت دیگر تمام معلومات اگل دی ہے، جلد اس کے باقی ساتھی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق تفتیش کے دوران ملزم نے اعتراف کیا کہ اس نے 3 ساتھیوں کے ساتھ مل کر امجد صابری کے قتل کی منصوبہ بندی کی۔ 2 ملزموں نے امجد صابری کی ریکی کی اور گرفتار ملزم نے ساتھی کے ساتھ مل کر امجد صابری کو ٹارگٹ کیا۔ ملزم نے اعتراف کیا کہ اس نے دائیں جانب سے امجد صابری کی گاڑی پر دروازہ کھول کر فائرنگ کی۔ ثمر عباس، 92 نیوز، کراچی۔